अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज मी अकबर। होप सब लोग ठीक होंगे और मेरी वीडियोस आपको पसंद आ रही होंगी। आज ही हम लोग कर रहे हैं एजुकेशन 512 का लेक्चर नंबर 31। ओह सॉरी गाइस, 32। 31 हम कंप्लीट कर चुके थे, वो मैं एक साथ बना रही हूँ तो वो मिक्स मैच हो गया। तो 32 आज हम कर रहे हैं। कॉन्सेप्ट ऑफ हदीस के बारे में हम बात कर रहे थे। हदीस की इकसाम क्या थी, हदीस को किसने ज़्यादा प्रिजर्व किया, ये सारा कुछ हम 31 में देख चुके हैं। आज हम देखते हैं कि वो कौन से प्रिंसिपल हैं जिनके ज़रिए हम हदीस को असेस कर सकते हैं। देखिए, ये एक मस्ट भी मैटर है ना, तो इसके लिए ज़रूरी है कि जो बताने वाला है वो बहुत केयरफुल, यानी जो ट्रांसमीटर है वो काफ़ी ज़्यादा केयरफुल होना चाहिए। उसे पता होना चाहिए जो चीज़ वो बता रहा है वो बिल्कुल सही है। और ये इस प्रिंसिपल पर ना बहुत ज़्यादा काम किया है इमाम बुखारी ने, क्योंकि हम शुरू में 31 में देख चुके हैं इमाम बुखारी का काम। उन्होंने काफ़ी ज़्यादा काम किया, उन्होंने टाइप्स ऑफ हदीस बनाई जिन्हें काफ़ी ज़्यादा माना जाता है। कुछ प्रिंसिपल थी जो हम पहले पढ़ चुके हैं, अब कुछ मज़ीद जो प्रिंसिपल्स थे हदीस के, अब हम उन्हें देखते हैं। अब इन प्रिंसिपल्स में से आप लोग अगर चाहें तो सिर्फ 5 याद कर लें। पेपर में आपके इसी तरह आता है कि 5 प्रिंसिपल्स बता दें, इनफ हो जाता है। मतलब आपको जो आसान लगता है वो काफ़ी हो जाएगा। पहला प्रिंसिपल है कि जो बताने वाला है वो मेंटली फिट होना चाहिए, इंटेलिजेंट होना चाहिए, वो राइटस बंदा होना चाहिए, वो अच्छाई के लिए, सच्चाई के लिए मशहूर होना चाहिए, वो गुनाह नहीं करता हो, उसकी मेमोरी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी गुड होनी चाहिए। अच्छा, जो हदीस वो बता रहा है ना, उसमें कहीं भी कोई मिसिंग लिंक या चेन फ्रॉम प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम नहीं होनी चाहिए। यानी समझ लें कि ऐसी हदीस हो जिससे का कहीं भी डाउट रहने की कोई गुंजाइश ना हो। जो बता रहा है ना वो ऐसी चीज़ बताए। द रावी शुड नॉट लैक ज़ब्त अदला। आप लोग सिंपल कर लें तो मैं अगर आपको कहूँगी तो आप पहला कर लें, मेंटली फिट होना चाहिए। ये आसान से है कि द ट्रांसमीटर और नरेटर शुड बी मेंटली फिट, इंटेलिजेंट। इट शुड बी एस्टेब्लिश्ड दैट ही वाज नॉट सिनफुल। यानी कि ये पता होना चाहिए कि वो गुनहगार नहीं है, और ये सबके आम होना चाहिए। उसकी मेमोरी जो है वो गुड, ऑर्डिनरी, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी होनी चाहिए। इसके बाद जी आप सिंपल कर दे तो ये हो गए 3। ये आपका होगा जी रावी शुड नॉट लैक ज़ब्त एंड अदला। क्या है ये हम लोग देख चुके हैं। जो कंपेनियनशिप है ना नरेटर की, वो प्रूव्ड होनी चाहिए विदाउट एनी डाउट। यानी कि एक ऐसी हदीस जिसमें हमें सहाबा की मिसालें मिल रही हैं और कोई शक शुबे की गुंजाइश नहीं है, ऐसी हदीस होती है जी, सही हदीस में आती है। टॉपिक 193 है जी कंपोनेंट ऑफ हदीस। बेसिकली जो हम लोग देख रहे थे ना कि बहुत सारे कंपोनेंट हैं, लेकिन अभी अब जो हम बात करेंगे जिन पर वो 3 कंपोनेंट हैं जिन्हें यूजली कोट किया जाता है और यूज़ भी किया जाता है। फर्स्ट वन है जी चेन ऑफ ट्रांसमीटर, यानी इसनाद। ट्रांसमीटर जो होता है वो बेसिक सोर्स ऑफ हदीस होता है। जब हम कोई भी हदीस पढ़ते हैं ना तो हम शुरू में देखते हैं कि वो हदीस किस से नरेट की है, किसने आपको बताई है, तो इससे पता चलता है कि कितनी हदीस में सच्चाई मौजूद है। इसके बाद है जी इंट्रोडक्शन यानी तारुफ। तो जो बिगिनिंग सेंटेंस होता है ना हदीस का, वो बताता है कि ये किस सब्जेक्ट के बारे में हदीस है। लाइक किसी की कुछ मतलब यूँ कर लें कि इंक्लूडिंग थिंग्स, एक्शन, डिसीजन, करैक्टर, ये सारा कुछ तारुफ के अंदर आ जाता है। फिर हम टेक्स्ट ऑफ हदीस बात करते हैं, यानी मतन। देखें, मतन यानी टेक्स्ट ऑफ हदीस का मतलब हुआ कि पूरी हदीस जो हमारे सामने आ रही है उसमें कहीं भी कोई डाउट नहीं मौजूद। यानी कि उसमें हमें ऐसा नहीं लग रहा कि हम हदीस सुने शायद इसमें कोई चेंजेस हों, कोई चेंजेस नहीं हों, वैसी हदीस रखी जाती है मतन के अंदर। यानी कि प्रॉपर पूरी हदीस बताई जाती है। इसके बाद है जी अलूमुल हदीस। इट इज़ मल्टी डायमेंशनल एंड मैनी फोल्ड सब्जेक्ट। कि मल्टी डायमेंशन होते हैं, इसमें बहुत सारे ऐसे सब्जेक्ट्स हैं जो रखे गए हैं हदीस के अंदर। अलूमुल हदीस के अंदर हम देखते हैं बात होती है कुरान की, प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की,
One has to have true knowledge about the Holy Quran and Sirat al-Nabi. In addition to these two, one need to be detailed knowledge about the author who have been termed as companion of the Prophet. جب ہم بات کرتے ہیں کہ کسی کو پتہ ہے قرآن کے بارے میں، سیرت النبی کے بارے میں، جب ہم سیرت النبی اور قرآن کے علم کو جانتے ہیں تو یہ ضروری ہے، ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ وہ آتھر جس نے اس حدیث کو بتایا، آیا وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صحابی ہے؟ اگر ہے تو اس کی کیا کیا کوالٹیز ہیں؟ یہ ساری باتیں علوم الحدیث میں آتی ہیں۔ اس میں آتا ہے کہ حدیث سٹارٹ ہوئی تھی فرام دا ٹائم آف پروفٹ اینڈ اٹ ریچ اس تھرو دا چین آف محدثین۔ جو لوگ حدیث آگے پہنچاتے ہیں انہیں محدثین کہا جاتا ہے۔ تو وہ کہا یہ جاتا ہے کہ یہاں بتایا جاتا ہے کہ حدیث جو ہوتی ہے وہ کہاں سے سٹارٹ ہوئی، یہ اس کی بگننگ ہمیں پتہ ہونی چاہیے، ہم تک کیسے پہنچی، یہ ساری چیزیں حدیث علوم الحدیث میں موجود ہوتی ہیں، وہ طریقے پڑھائے جاتے ہیں، سمجھائے جاتے ہیں، یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں۔ ان کی محدثین کی رائٹنگ کے بارے میں بات ہو رہی ہے، باقی اس میں اتنا کچھ بھی امپورٹنٹ نہیں تھا جو پیپر پوائنٹ آف ویو سے ہم بات کریں تو۔ 195 ہے جی سننا اور حدیث۔ یوزلی ہم لوگ سننا اور حدیث کو مطلب یوں سمجھے سینونیم لیتے ہیں، یعنی ایک جیسے لفظ ہیں، جو کہ صحیح نہیں ہے۔ دیکھیں جو حدیث ہوتی ہے نا یا سننا ہوتا ہے، یہ دو مختلف چیزیں ہیں۔ ان کا شریعت کے اندر اگر ہم دیکھتے ہیں تو ان کا سٹیٹس ڈیفرنٹ ہے۔ حدیث کیا ہے؟ حدیث implies the narration of saying or of an act or an approval of the prophet irrespective of whether the matter یعنی کہ ہمیں بتایا جاتا ہے کہ حدیث کے اندر نا یوزلی سینگ آتی ہیں، مطلب نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کچھ ارشاد فرمایا، کچھ کیا، کوئی کام کیا یا کسی بات کو اپروو کیا، یہ ساری چیزیں حدیث کے اندر ہوتی ہیں۔ جو محدثین جو اسکالرز آف حدیث ہوتے ہیں وہ ان ساری باتوں کو یا ان سارے لفظوں کو تقریر کے اندر یوز کرتے ہیں۔ It implies that while doing something in the presence of Prophet, a Muslim act in a particular manner and the Prophet observed it and did not disprove it. اچھا یہاں پہ ہمیں ایک اور بات بتائی گئی کہ حدیث کے اندر سمپل وہی باتیں نہیں ہوتی کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ارشاد فرمایا تھا۔ اس میں محدثین جو ہوتے ہیں وہ دیکھتے ہیں کہ کچھ باتیں ایسی ہوتی ہیں جنہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دیکھتے ہیں، خاموش ہو جاتے ہیں، یعنی کہ منع بھی نہیں کرتے اور اسے اوکے بھی نہیں کرتے۔ فار ایگزامپل یہاں پہ ہمیں آگے چل کے ایک ایگزامپل دی گیا ہے، وہ اسے ہم ڈیٹیل میں دیکھیں گے۔ ابھی ہم سننا کی بات کرتے ہیں، بٹ یہاں پہ وہ ایک تشنگی سی رہ جائے گی کہ اگر میں آپ کو ایگزامپلس نہ دوں تو ایک دفعہ ایسا ہوا کہ ایک آدمی تھا، ہم لوگ آئی تھنک پچھلے لیکچرز میں کر چکے ہیں، پھر بھی ہم ریپیٹ کرتے ہیں، ریکال کر لیتے ہیں کہ ایک صحابہ تھے اور انہوں نے فجر کی نماز میں نا فرض ادا کیے، اس کے بعد سننا پڑھنا شروع کر دی۔ اب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا، کچھ نہیں کہا انہیں، ان سے مطلب اسے اپروو بھی نہیں کیا اور ڈس اپروو بھی نہیں کیا۔ ہاں پوچھا اس سے کہ آپ یہ کیوں کر رہے ہیں؟ انہوں نے اس صحابہ نے ارشاد فرمایا کہ میری قضا ہو گئی تھی سننا، مطلب میں نہیں پڑھ سکا، اس لیے میں فرض کے بعد ادا کر رہا ہوں۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خاموش ہو گئے۔ اب یہاں پہ آ کے آپ نے یہ نہیں ارشاد فرمایا کہ ٹھیک ہے یا نہ کرو، تو یہ خاموشی بھی ہوتا ہے، بھی اوکے فائن۔ تو یہ ایسی حدیثیں جو ہوتی ہیں، مطلب حدیث کے اندر ایسی چیزیں بھی لائی جاتی ہیں۔ On the other hand, جب ہم سننا کی بات کرتے ہیں تو سننا کا مطلب ہوا clear, smooth path. This means the way of life which the Prophet sallallahu alaihi wasallam taught the people in theory, practice, and for which in his capacity as a teacher of Sharia, yani Deen, he laid down ideal standard of leading a life which one should meet to Allah approval. اچھا سننا کے اندر اگر ہم بات کرتے ہیں کہ ایک سیدھا اسموتھ پاتھ ہے، یعنی کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لوگوں کو بتاتے ہیں کہ کیا کام کریں گے تو آپ کو اللہ کی پسندیدگی ملے گی، ایک بہترین نمونہ انسانوں کے لیے
پیش کرتے ہیں زندگی کا بہترین نمونہ پیش کرتے ہیں، تو اس ساری چیز کو ہم سننا کہتے ہیں۔ حدیث کے اندر اگر ہم دیکھتے ہیں تو وہ مختلف مقامات پر مختلف وجوہات پر جو باتیں ارشاد فرمائی گئیں یا لوگوں کے لیے کچھ کہا گیا کیا گیا، اس سارے کو حدیث کے اندر لایا جاتا ہے۔ اگر ہم لیگل پوزیشن آف سنہ کی بات کرتے ہیں تو اسلامک لا اور پریکٹس کو دیکھیں تو وہ یہ سارے کچھ ہمیں نظر آتا ہے قرآن کے اندر اور سنہ کے اندر۔ سنہ جو ہے وہ ایگریمنٹ ہے جی ود دا قرآن۔ اس کا مطلب کیا ہوا؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو کچھ ایکسپلین کرتی ہے نا، مطلب سنت کے تھرو ہمیں ملا، لائک قرآن کی کوئی آیت آئی، اس کا کیا مطلب تھا، اس کی ڈیٹیل کیا تھی، یہ سارا کچھ ہمیں سنہ کے تھرو ملتا ہے، ڈسکس کیا جاتا ہے۔ سنہ جو ہے وہ پریکٹیکل ایکسپریشن ہے جی، جو کچھ قرآن کے اندر موجود ہوتا ہے۔ یہ جو ایکسپریشن ہے یہ مینی فارمز کے اندر ہوتا ہے۔ کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ یہ ایکشن کے فارم پر مطلب نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پرفارم کر کے بتا دیتے ہیں کہ قرآن کے اندر اس طرح یہ بات آئی۔ اب فار ایگزامپل اگر ہم کریں تو نماز کا حکم آیا، اب لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے نماز کس طرح ادا کرنی تھی، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پرفارم کی، تو لوگوں کو پتہ چلا کہ اوکے فائن، نماز ایسے پڑھتے ہیں۔ تو یہ تھا جی لیکچر نمبر 32۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو سمجھ آیا ہوگا۔ گائز میں نے ایک گروپ بنایا ہے جس کا لنک میں آپ کو ڈسکرپشن میں دے دوں گی، آپ لوگ اسے جوائن کیجئے گا۔ کوئی ایشو آتا ہے، کوئی پرابلم آتی ہے، آپ ڈائریکٹ مجھ سے اس گروپ میں پوچھ سکتے ہیں۔ ملتے ہیں جی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔